बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमुन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जन्नतियों के हाल हमें बताए गए पहले पिछली आयत करीमा में कि जन्नती जब आएंगे तो जन्नत के दरवाजे उनके लिए खुले होंगे, जन्नत के दरोगा उनको जो है वो खुश आमदीद कहेंगे, सलामुन अलैकुम, सलामती हो तुम रहो इधर, अब फिर हमेशा हमेशा जो है वो रहो यहाँ पे। तकिए लगा के बैठे होंगे, जो मांगेंगे जो चाहेंगे तलब करेंगे वो उनको मिलेगा, खाने को पीने को, और फिर हम उम्र नीची निगाह वाली औरतें उनके साथ होंगी, और ये सब कुछ जो है वो उनके लिए हमेशा हमेशा के लिए है। अब ये तो बताया गया उन जन्नतियों का, उन मुत्तकियों का हाल जो अल्लाह से डर के ये तो जिंदगी गुजारते हैं। अब वो लोग, ये तो हाजा, ये तो हो गया वो। वइन्ना लित्तागीना, तागीना लफ्ज़ किससे है? तागीन से। तग़यान इसी से होता है, सरकश हो जाना। जिन्होंने अल्लाह सुब्हाना ताला की आयतों का इनकार किया, अल्लाह के रसूलों का इनकार किया, अल्लाह की किताबों का इनकार किया। वइन्ना लित्तागीना लशर्रा माब, यकीनन शर्रा के ऊपर फिर शद भी डली हुई है रे के ऊपर, जिसका माना सख्त बुरा। माब, यकीनन उनके लिए बुरा ठिकाना है, बहुत ही बुरा ठिकाना है उनका। माब का माना वैसे होता है लौटना, यकीनन उनका लौटना, उनका ठिकाना बहुत बुरा है। जहन्नम दोज़ख, यस्लौनहा, वो दाखिल होंगे उसके, सला से दाखिल होंगे उसके, फबिसल मिहाद, बहुत ही बुरी जगह है वो, बहुत ही बुरा ठिकाना है वो। हाजा, ये है जहन्नम, ये है जहन्नम। फलयुज़ूक़ूहु, बस खाओ अब, पियो इसको, चखो अब इसको। हमीमुन, हमीम किससे लफ्ज़ है? हमाम उर्दू ज़ुबान में आम इस्तेमाल होता है, इंतहाई सख्त गर्म को कहा जाता है। वग़स्साक, गस्साक का लग़वी माना तो होता है सर्द, इतना सर्द कि जिससे सर्द जो है वो चीज जला दे। आप देखें बहुत से खाने आजकल जो है वो आइस से जो है वो कुक किए जाते हैं, आइस कुकिंग होती है, तो सर्दी बर्फ की बर्फ से भी जो है वो चीजें जलाई जाती हैं। एक माना लग़वी माना इसका यही है, सर्द वाला, लेकिन यहाँ पे इसका माना जो है वो बहती हुई पीप के तौर पे भी लिया गया है कि एक ऐसी नहर है, एक ऐसा जोहड़ है कि जहां पे सांपों का और बिच्छुओं का जहर जो है वो बहता है, और उसी में जो है वो इंसानों के जख्मों से जो खून और पीप निकलती है वो बहती है। अब उसमें से गोता दिया जाएगा, गोता देते ही हर चीज, उनकी जिल्द, उनका जिस्म जो है वो गोश्त झड़ जाएगा, और जिस तरह कपड़ा लपेट के साथ साथ लिए फिरते हैं ऐसे लिए साथ साथ फिरेंगे वो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर इसका एक डोल जमीन पे गस्साक का बहा दिया जाए तो जमीन की हर चीज बदबूदार हो जाए। हमीमुन फलहाजा फलयुज़ूक़ूहु, बस चखो इसको, यानी कि गर्मी का भी सर्दी का भी, गर्म और ऊपर से फिर पीप वाला पानी, वो पीप वाला होगा। इंसान जैसे कहते हैं कि हर वो चीज जिससे जो है वो इंसान को नफरत, कराहत आती है, वो जो है वह पीप देख के इंसान के ज़हन में कराहत आती है। पीप और खून, गर्म और सर्द, ये पीने को जो है वो उसको जो है वो दिया जाएगा उनको। अब उसके अलावा उनके पास कोई चारा नहीं होगा। पीने को वो है, खाने को थोर का दरख्त है, और फिर ऊपर से क्या लिबास आग का है। फिर उसके बाद जो है वो उन संदूकों में, सतूनों में जो है वो आग में बंद कर दिए जाएंगे, ठोंस दिए जाएंगे उसमें। व आखरो, और दूसरे भी, मिन शक्ल ही, इसी शक्ल के, अज़वाज हम मिसल, इसी तरह के और भी अजाब होंगे। ये तो एक अजाब बताया गया है, इसी तरह के और भी दूसरे जो है वो अजाब होंगे। ये सारे अजाब जो है वहां पे झेलने पड़ेंगे, और फिर ये अजाब भी परमानेंट होंगे वहां पे। अब चंद लम्हों की खातर, चंद घड़ियों के लिए हम अब्दियत को जो है वो खो रहे हैं। और उस अब्दियत में क्या है कि जहन्नम जिसमें दाखिल होंगे वो बहुत ही बुरा ठिकाना है, आग है वहां पे। फिर कहा जाएगा कि फलयुज़ूक़ूहु, पियो इसको, चखो इसको। हमीमुन व गस्साक, गर्म और बहती हुई पीप। व आखिर मिन शक्लिही अज़वाज, और इसी तरह की और दूसरी चीजें। हाज़ा फौजुन,
اب جب وہاں پہ وہ جہنم میں دھکیلے جائیں گے، جہنم میں ٹھنسے ہوئے ہوں گے، سانس آ نہیں رہی ہوگی، گرمی ہوگی، آگ ہوگی، تھور کا درخت ہوگا، پینے کو یہ ہوں گی، ایک اور فوج جو ہے وہ دروگا جو ہے وہ دروازہ کھولے گا اور داخل کریں گے اندر. ھذا فوجن، یہ گروہ ہے ایک اور، مقتحمن، مقتحمن اقتحامن سے جس کا معنی ہوتا ہے گھس جانا، گھسی آ رہی، داخل کر دینا، معکم ساتھ تمہارے، یہ فوج بھی تمہارے ساتھ ہی اندر گھسے گی، داخل ہو جائے گی. لا مرحبا بہم، مرحبا بہم، مرحبا کس کو کہتے ہیں؟ کشادگی کو. جب ہم کہتے ہیں نا کس کو ویلکم، چشم ما روشن دل ما شاد، ویلکم، مرحبا، خوش آمدید، اس کا مطلب ہے کہ ہمارے پاس فراخت ہے، کشادگی ہے، آؤ ہمارے گھر میں ٹھہرو، ہمارے سینے لگ جو، ہم سے ملو، ہم سے سب کچھ، ہم تمہارے لیے وہ ہر پورے پروٹوکول دیں گے، تمہاری عزت ہمارے سر آنکھوں پہ ہے. اور جب کہا جائے لا مرحبا بہم، عربی میں جو ہے وہ کہا جاتا ہے یہ بد دعا دی جاتی ہے کہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے تمہارے لیے، نہ تمہارے کھانے کے لیے دینے کے لیے، نہ رہنے کے لیے جگہ ہمارے پاس نہ ہو، تم دفع ہو جاؤ. یہ بد دعا کے طور پہ لفظ جو ہے وہ استعمال کیا جاتا ہے عربی میں. لا مرحبا بہم، کوئی کشادگی نہیں، کوئی کچھ نہیں، اس طرح جگہ ہی کوئی نہیں. انہم سال النار، بے شک وہ داخل ہوں گے جہنم، آگ میں وہ داخل ہوں گے. قالو، اب اگلے کہیں گے بل انتم، بلکہ تم، لا مرحبا بکم، تمہارے ساتھ ہمیں کوئی خوشی نہیں، کوئی کشادگی نہیں، تم باہر ہی رہو. آنے والے کہیں گے کہ یہاں پہ تو جگہ ہی نہیں ہے، کوئی جگہ ہی کشادگی نہیں ہے یہاں پہ. اب وہ جو پہلے ہوں گے وہ کہیں گے یہاں پہ پہلے ہی جو ہے وہ اتنا ایک دوسرے کے اوپر چڑھے ہوئے ہیں، سانس آ نہیں رہا، گرمی اتنی ہے، آگ کا عذاب ہے، پینے کو یہ ہے، اوپر سے تم گھسے چلے آ رہے ہو. دونوں ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے اس وقت مکالمہ یہ ان کا جو ہے وہ کیا جا رہا ہے. لا مرحبا علیکم، کوئی جگہ نہیں ہے تمہارے لیے یہاں پہ، کوئی کشادگی نہیں ہے. انتم قدمتموہ لنا، بلکہ تم ہی ہو جو ہمیں یہاں پہ لے کے آئے ہو. یہ جن کو سردار مان کے جن کے پیچھے ہم چلتے رہیں، جب دیکھیں گے کہ وہ بھی جہنم میں جو ہے وہ آتے جا رہے ہیں، پیچھے آ رہے ہیں، کہیں گے انتم قدمتموہ لنا، بے شک تم ہی ہو جو ہمیں لائے ہو یہاں پہ. فبئس القرار، بہت ہی بری جگہ ہے. قرار کہتے ہیں ٹھکانے کو، بس بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. قالو، کہیں گے ربنا، اے ہمارے پروردگار، من قدم لنا ھذا، جو ہمیں یہاں پہ لے کے آیا، من جو، قدم لایا ہمیں، ھذا یہاں پہ، فزدہ عذابا ضعفا، اس کو دگنا عذاب دے، اس کا عذاب جو ہے وہ زیادہ کر دے، دگنا کر دے، کیونکہ ہمیں جہنم میں لانے کا باعث یہ بنے ہیں. ضعفا فی النار، اس کو دگنا عذاب دے آگ. اب یہاں تک تو بات ہے کہ ان دونوں کی آپس میں جھگڑا ہوگا. جو مرید ہوں گے، جو پیروکار ہوں گے، وہ اپنے پیروں کے لیے اور اپنے ان کے جن دیکھیں گے وہاں پہ، اچھا صدر بھی وہاں پہ، بادشاہ بھی وہاں پہ، وزیر اعظم بھی وہیں پہ، پرائم ایم اے ایم پی اے، سارے سردار وہیں پہ ہیں، ہم تمہارے پیچھے چلے تھے، تم بھی اب آگے ہو یہاں پہ، اللہ میاں ان کی وجہ سے ہمیں یہ سب کچھ ہوا ہے. تو اس وقت کیا ہوگا؟ یہی جو لڑائی ہے نا، یہ لڑائی سورہ اعراف میں ڈیٹیل میں بیان کی گئی ہے. کلما، جب کبھی، دخلت امتن، کوئی امت داخل ہوگی، لعنت اختاہا، وہ اپنی اس دوسری امت کے اوپر لعنت کرے گی، حتی اذا ادراکوا فیہا جمیعا، یہاں تک کہ جب سارے کے سارے وہاں پہ اکٹھے ہو جائیں گے، قالت اخراہم لاولہم، کہے گی دوسری جماعت پہلی سے، ربنا ہؤلاء، اے یہ ہیں وہ لوگ، اضلونا، انہوں نے ہمیں گمراہ کیا تھا، یہ ہیں وہ لوگ جن کے پیچھے ہم چلے تھے، فآتاہم عذابا ضعفا من النار، اللہ ان کو دگنا کا عذاب دے. جس وقت جو وہاں پہ جائیں گے، دوسری جماعت کہے گی پہلے والوں سے، اللہ میاں یہ ہیں وہ لوگ، یہ ہیں جنہوں نے ہمیں جو ہے بہلایا، جنہوں نے ہمیں ٹریپ کیا، جنہوں نے ہمیں کہا کچھ نہیں ہوتا، یہی دنیا ہے، یہی کھا پی لو، کچھ نہیں ہوتا، آگے کس نے دیکھا ہے؟ تمہاری مشکلوں کا حل وہ فلاں پیر ہے، وہ فلاں دربار ہے، وہ فلاں درگاہ ہے، وہاں پہ چلے جاؤ، تمہیں جو ہے وہ سب کچھ ملے گا. اللہ کے علاوہ جن جن کے پیچھے تم چلتے رہے، جن کے لیے کہتے رہے تم حاضر حاضر لہو ہمارا، جان ساری کے دعوے تم کرتے رہے، اور انہوں نے اپنی دنیا کے لیے، دنیا پانے کے لیے تمہیں بھی استعمال کیا، تو اب وہ اس وقت کہیں گے، چیخیں گے، چلائیں گے کہ اللہ یہ ہیں وہ جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا تھا. دیکھیے، اگر یہ مجاور، اگر یہ گدی نشین، اگر یہ لوگ نہ ہوں، درباروں پہ کون جائے پھر؟ اصل میں تو مطلب ان کو ہوتا ہے جو قبر میں جو ہے وہ چلے گئے ہیں، وہ بزرگ جو اللہ کے نیک تھے وہ دنیا سے چلے گئے، اپنے حصے کا کام کر کے چلے گئے، جو اوپر بیٹھے ہوئے ہیں اصل تو لالچ ان کو ہے، اصل تو مال وہ چاہتے ہیں تم سے،
وہ بزرگ تو نہیں کہتے کہ یا وہ کہہ کے گئے کہیں نصیحت کی ہو کہ ہاں اس طرح آنا میرے دربار پہ اور آ کے سجدے کرنا اور آ کے مجھ سے مرادیں مانگنا، انہوں نے تو نہیں کہا۔ یہ تو سارا پراپوگنڈا کس نے کیا ہے؟ یہ پراپوگنڈا ان گدی نشینوں نے، ان مجاوروں نے جو بن کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ کیوں؟ ان کی روٹیاں اس سے چلتی ہیں، ان کی جائیدادیں اس سے چلتی ہیں، وہی جائیدادیں بناتے ہیں اور ساری عمر جو ہے ان کی نسلیں بیٹھ کے اس کو کھاتی ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہم سب سے کامیاب ہیں۔ اور ہم غریب بیوقوف جو جاہل لوگ ہیں، وہ جاہل لوگ ہم ان کے پیچھے چل پڑتے ہیں کہ یہ سفارش کر دے گا تو شاید ہماری بخشش ہو جائے، یہ سفارش کر دے گا تو شاید جو ہے وہ میرے گھر جو ہے وہ اولاد ہو جائے، یہ سفارش کر دے گا تو اس سال جو ہے وہ فصل جو ہے وہ اچھی ہو جائے، یہ ہو جائے گی تو دربار پہ میں یہ لے کے آؤں گا۔ جب یہ ان لوگوں کو وہاں دیکھیں گے کہیں گے اللہ میاں یہ ہیں وہ لوگ جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا تھا، ان کو دگنا عذاب دیں۔ اب یہ اس لیے نہیں ہوگا کہ ان کو دگنا عذاب دینے سے، صرف یہ ہے کہ ان کو زیادہ عذاب دے کے ہمارے کلیجے میں ٹھنڈ پڑ جائے گی، ہمارے لیے ایک مینٹل سیٹسفیکشن ہوگی کہ ہاں ان کو اب زیادہ عذاب مل رہا ہے، انہوں نے ہمارے ساتھ جو ہے وہ زیادتیاں کی تھی۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کالا لکل ضعف، ہر کسی کے لیے دگنا ہے، ولیکن لا تعلمون، اور لیکن تمہیں پتہ نہیں۔ وقالت اولاہم لاخراہم، اور کہے گی پہلی جماعت دوسری سے فما کان لکم علینا من فضل، ہمارے اوپر کون سا کہ اللہ نے فضیلت دے رکھی تھی، ہم بھی تمہارے جیسے ہی انسان تھے، اب چکھو عذاب بما کنتم تکسبون، جو تم عمل کرتے رہے۔ یہ ہے وہ ڈیٹیل کہ وہاں پہ یہ لڑائی جو ہے وہ جاری ہوگی، اور پھر جب وہ دیکھیں گے کہ اچھا وہ جو غریب لوگ تھے، ابو جہل اس وقت کہے گا وہ کدھر ہے صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ کدھر ہیں اس وقت جو ہے وہ سلمان فارسی رضی اللہ، بلال حبشی کہاں پہ ہیں، وہ کیا وہ ہنسی ہم ایسے ہی ان کا مذاق اڑاتے رہے اس وقت، ایسے ہی ان کی ہنسی اڑاتے رہے۔ ہمارے ہاں بھی یہی ہے، جو غریب ہوتا ہے، جو بیچارہ ایماندار ہوتا ہے، جو اللہ کی راہ پہ چلنے والا ہوتا ہے، ان کو تضحیک امیز نظروں سے دیکھا جاتا ہے، اس کا مذاق اڑایا جاتا ہے، یا دیکھ کیا مولوی ہے سلوار اسی پہ چکی کی فرق پہنتا ہے، بڑا ہر ویلے جناب منہ کروڑ کے جناب وضو کر کے مسیح سوریا جاننے ہونا، ہم استہزاء اڑاتے ہیں اس کا۔ وہ نہیں نظر آ رہا ہے کہیں یہاں پہ جو جہنمی اس وقت جو ہے وہ یہ مکالمہ کریں گے، وہ ہمیں نظر نہیں آ رہے، ہم ایسے ہی ان کا ٹھٹھا اڑاتے رہیں۔ نہیں ایسے نہیں ہو سکتا، لگتا ہے ہماری نگاہیں چوک گئی ہیں، لگتا ہے ہماری نگاہ بہہ گئی ہے، ہم اس کو دیکھ نہیں پا رہے، ادھر کہاں گئے ہیں، ادھر سے اوپر سے پھر جنتی کہیں گے ہم نے اللہ کے وعدوں کو سچ پایا، جس کے لیے ہم نے زندگی گزاری، اللہ نے ہمیں نواز دیا، تم بتاؤ کیا تمہیں اللہ نے تمہارے وعدے سچ دکھائے کہ تمہیں جو کہا تھا وہ تمہیں ہوا کہ نہیں ہوا؟ اس وقت اللہ سبحانہ تعالیٰ ارشاد فرماتے تھے میری راہ پہ نہیں چلو گے تو تمہارا یہ حال ہوگا، تو کیا وہ حال ہوا اس وقت کہ نہیں؟ وہ حال ہوا اس وقت۔ وقالو، اور وہ کہیں گے ما لنا لا نرا، ہمیں کیا ہو گیا ہے نہیں ہم دیکھتے، رجالن آدمیوں کو، شخصوں کو، کننا نعدہم جن کو ہم شمار کرتے تھے، عدو عدد سے ہے، جس کو ہم شمار کرتے تھے، من الاشرار بروں میں، جن کو ہم گھٹیا سمجھتے تھے، جن کو ہم برے سمجھتے تھے، ہم وہ نہیں نظر آ رہے ہمیں، وہ کہاں ہیں؟ اتخذناہم، یہاں پہ جو ہے نا یہ الف استفہامیہ استعمال، دو الف استعمال ہوئے ہیں، ایک الف جو ہے وہ حذف ہوا ہے، کیا ٹھہرا رکھا تھا ہم نے ان کو سخرین، کیا ہم نے ان کا مذاق جن کا اڑاتے تھے، ہم جن کا ہم ٹھٹھا اڑاتے تھے، کیا ہم ایسے ہی ان کا مذاق اڑایا کرتے تھے؟ ام زاغت کہتے ہیں بہہ جانا، زے الف غین، بہک جانا، چوک جانا، کہ نظر نہ آنا کسی چیز کا، اس سے کہتے ہیں کہ مجھے تو نظر نہیں آ رہا یہاں پہ کہاں بیٹھا ہوا تھا۔ ام زاغتی، تے جو ہے وہ غائب مؤنث کے لیے، ام زاغتم عنہم الابصار، یا بہک گئی ہیں ہماری آنکھیں ان سے، ہمیں کیا ہو گیا، ہمیں وہ نظر نہیں آ رہے جو جن کو ہم برا سمجھتے تھے، جن کو ہم گھٹیا سمجھتے تھے، وہ ہمیں نظر نہیں آ رہے، یہاں ہم ان کا ایسے ہی ٹھٹھا اڑایا کرتے تھے، مذاق اڑایا کرتے تھے، یا ہمیں لگتا ہے کہ ہماری آنکھیں جو ہیں وہ چوک گئی ہیں۔ ان ذالک لحق، بے شک یہ سچ ہے، یہ حق ہے، کیا؟ تخاصمو، باہمیں باب تفعال سے دونوں کا لڑنا آپس میں، اہل النار، جہنم کے دونوں گروہوں کا، جہنمیوں کا آپس میں لڑنا، یہ سچ ہے، یہ ایسے ہوگا۔ آج جن کے کہنے کے اوپر ہم نہ کچھ سوچتے ہیں، نہ دیکھتے ہیں، نہ سمجھتے ہیں، اور ان کے پیچھے چل پڑتے ہیں، قرآن ہمارا کچھ کہہ رہا ہوتا ہے، حدیث ہمیں کچھ سنا رہی ہوتی ہے، اور ہم جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ ہمیں کوئی اور راہ دکھا رہی ہوتی ہے، ہم ان کو چھوڑ کے، آنکھیں بند کر کے
जो है वो पीछे चल पड़ते हैं, वहां पे दोनों जहन्नमी होंगे, जहन्नम में आपस में एक दूसरे के साथ लड़ेंगे। और उस वक्त होगा कि तू हमें लेके आया, हम तेरे पीछे चले थे। तो मैं कौन सा जो है वो जबरदस्ती गर्दन से पकड़ के लेके आया था, मैं तो खुद दुनिया का तलबगार था, तुम भी दुनिया के तलबगार थे, तुम अपने नफ्स के पुजारी थे, तुम्हारे नफ्स को जो है वो जो भला लगा तुमने वो किया और तुम भी आ गए यहाँ पे। और वो पैरोकार कहेंगे अल्लाह मियाँ इनको दुगना अजाब दे, ताकि हमारे कलेजे में ठंड पड़ जाए कि हमने जो है वो हमें ठंड पड़ जाए कि इनको अजाब दुगना हो रहा है इनकी। वो कहेंगे नहीं, अल्लाह मियाँ कहेंगे नहीं, अजाब सबको ज्यादा ही है, तुम्हें पता नहीं चल रहा है इस वक्त। उस वक्त ये नहीं होगा कि इनको दे अजाब हमें बाहर निकाल दे, नहीं, इनको और अजाब दे दे। अब ये जहन्नम का एक स्केच है, एक इंतहाई शक्ल है जो हमारे सामने जो है वो खींची गई है। किस लिए? इसलिए कि हम इससे नसीहत पकड़ें, इसलिए कि हम खबरदार हो जाएं। देखें मिसालें या क्यों समझाया जाता है, तुम्हारी फ्यूचर में होने वाली बातों से। बच्चे को क्यों कहते हैं बेटा झूठ नहीं बोलना, नमाज पढ़नी है, स्कूल टाइम पे जाना है, बच्चे की मुस्तकबिल की कामयाबियों के लिए। हमारी मुस्तकबिल की कामयाबी क्या है? जन्नत नहीं मिलेगी अगर हम वो काम नहीं करेंगे। इस दुनिया के इम्तिहान में हम वो अमल नहीं करेंगे जो हमें करने का कहा गया है, तो फिर ये ठिकाना सामने है, इस ठिकाने को जो है वो हमें याद रखना चाहिए। अल्लाह तबारक तआला से दुआ करें, अल्लाहुम्मा रब्बना ला जअलना मिनहुम, अल्लाहुम्मा रब्बना ला जअलना मिनहुम, अल्लाहुम्मा रब्बना ला जअलना मिनहुम। अल्लाह हमें उनमें से ना करे। किन से? व इन्ना लित्तागीन लशर्रा माबा, और यकीनन सरकशों का ठिकाना जो है वो बहुत बुरा है, जहन्नम जिसमें वो दाखिल होंगे। फबिसल मिहाद, क्या ही पलटने की जगह, क्या ही रहने की जगह है। हाजा ये फल युज़ूकुहु हमीमुन व गस्साक, गर्म पानी और बहती हुई पीप। तसव्वुर में लाइए एक दफा कि ये पीने को होगा और खाने को जो है वो थोर का दरख्त होगा, वो जो कांटों भरा है, जो ना जाए अंदर ना जो है वो देखने को दिल करे उसका। रहने के लिए आग के स्टोन होंगे, आग के जो है वो बॉक्स होंगे जिनमें धकेला जाएगा। वहां पे सांस लेने के लिए जगह नहीं होगी, सारे इकट्ठे एक दूसरे के ऊपर जो है वो फेंके हुए होंगे। व आखरो, और दूसरे मिन शक्ल ही असवाज, इसी किस्म के और भी बहुत कुछ होगा तुम्हारे। ये नहीं इसके सिर्फ ये अजाब होंगे, इसी तरह के और भी बहुत सारे अजाब जो है वो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि तुम्हें दिए जाएंगे। हाज़ा फौजुन मुक्ताहिमुन माकुम, ये तेरे साथ तो पहले ही एक बड़ी फौज है, तुम घुसे आते हो। ला मरहबन बिहिम, कोई कुशादगी नहीं साथ उनके, कोई जगह नहीं। इन्नहुम सालुन नार, बेशक वो आग में दाखिल होने वाले हैं। कालू बल अंतुम, बल्कि तुम, ला मरहबाकुम, कोई वेलकम नहीं है, कोई खुश आमदीद नहीं है, हमारे पास कोई जगह नहीं है, पहले ठूंसे हुए हैं, ऊपर से तुम चले आ रहे हो, सांस लेने को जगह नहीं मिल रही है। अंतुम कद्दमतुमूहु लना, जब देखेंगे तुम ही हो जिन्होंने जो है वो जिनके जो हमें जो है वो यहाँ पे लाने का बास बने हो, तुम्हारी वजह से हम यहाँ पे आए हैं। कबीसल करार, बहुत ही बुरा ठिकाना है। कालू कहेंगे रब्बना मन कद्दम लना हाजा, ऐ हमारे रब जो हमें लाया यहाँ पे, फजिदहु अज़ाबन ज़िफ़न फिन्नार, उसको आग का दोहरा अज़ाब दे। जो हमें लाने का बायस बना है, जिसके पीछे हम चल के आए हैं, उसको जो है वो दोना अज़ाब दे। और वो क्या होगा? लिकुल्ले ज़ैफ़ुन वलकिन ला तालमून, हर किसी के लिए दुगना ही है लेकिन पता नहीं है तुम लोगों को। वक़ालू, और वो कहेंगे मा लना ला नरा रिजालन कुन्ना नउद्दुहुम मिनल अशरार, क्या हो गया हम नहीं देख रहे उन लोगों को जिनको हम बुरा समझते थे, घटिया समझते थे। वो जो नीचे वाले लोग थे वो कहाँ हैं इस वक्त? बिलाल हबशी कहाँ हैं? सलमान फारसी कहाँ हैं? शुएब रूमी कहाँ हैं रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम अजमाइन? लगता है अत्तख़ज़नाहुम सख़रिया, क्या हमने उनका ऐसे ही हंसी उड़ा रहे थे? अम ज़ाग़त अन्हुम अल-अब्सार, या हमारी आंखें उनसे चूक गई हैं। ऊपर से फिर वो जन्नत से आवाज देंगे, हमने अपने वादों को, अल्लाह के वादों को सच्चा पाया। अब तुम बताओ, क्या तुमने भी अल्लाह के वादों को सच्चा पाया? कि तुम्हारे साथ तो था कि अगर तुम अल्लाह की राह पे नहीं चलोगे तो तुम्हें ये अजाब दिए जाएंगे। तो हमें तो जन्नतों के वादे किए थे, जन्नतें हमें मिल गई हैं, हमें जन्नतें मिल गई हैं। तुम्हारा सुनाओ, तुम्हारा क्या हाल है? तुम जहन्नम में पहुंचे हुए कि नहीं पहुंचे हुए? इन्ना ज़ालिका लहक़्क़ुन तख़ासुमु, बेशक ये सच है लड़ाई अहलन नार, जहन्नमियों की। ये जहन्नमी उस वक्त ऐसे होगा जिनके बल बोते के ऊपर, जिनके भरोसे के ऊपर हम इस वक्त अपनी दुनिया जो है वो उनके पीछे तेग देते हैं, उनके पीछे कुर्बानी हर वक्त देने को तैयार रहते हैं। उन्होंने वहां पे कोई पल्ला नहीं पकड़ाना, वो कोई कुछ नहीं कर सकेंगे। वो खुद जहन्नम में सड़ रहे होंगे तो तुम्हारे लिए क्या कर सकेंगे? जो एक शख्स खुद जहन्नमी है,
وہ خود جو ہے وہ جہنم میں جل رہا ہے، بھن رہا ہے، وہ تمہاری کیا مدد کر سکتا ہے؟ آج آنکھیں کھولنے کا وقت ہے، آج دارالامتحان ہے، آج ہمیں راہ دیکھنی ہے، آج ہمیں کانٹے چن چن کے سائیڈ میں کر کے یہاں سے گزرنا ہے۔ آج ہم نہیں کریں گے، یہ انجام ہمارے سامنے ہے۔ فیصلہ اس وقت کرنا ہے، اور اس وقت ہمارے پاس فیصلہ ہے، مہلت ہے ہمارے پاس، مہلت کی گھڑی ہمارے پاس اسی لیے ہے کہ تم سمجھ لو، سوچ لو۔ قرآن ہمارے سامنے ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہمارے سامنے ہے، نہیں پکڑیں گے یہ ہوگا۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں سے محفوظ رکھے۔ جزاک اللہ خیر۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد و علی محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملتہ علی الذین من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ اللهم اجرنا من النار، اللهم اجرنا من النار، اللهم اجرنا من النار۔ اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا۔ یا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، یا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، یا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين، آمين یا رب۔